عزیز طلباء طالبات اور سامعین آداب عرض ہے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں ڈاکٹر محمد نسیم الدین فریس آپ سب کا دلی خیر مقدم کرتا ہوں عزیز طلباء آج کے سبق کا عنوان ہے اردو کی پہلی داستان سبرس آج کے اس سبق میں ہم سبرس کے مصنف ملا وجہی کے حالات زندگی سے واقفیت حاصل کریں گے سبرس کے ماخذ پر روشنی ڈالی جائے گی سبرس کی ادبی و فنی خصوصیات کا مطالعہ کیا جائے گا اور سبرس کی اہمیت پر بھی روشنی ڈالی جائے گی تو آئیے سب سے پہلے ہم سبرس کے مصنف ملا وجہی کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں سبرس اردو نثر میں پہلی ادبی تصنیف پہلی داستان اور پہلی تمثیل ہے یہ دکنی زبان میں ہے قدیم اردو یا دکنی زبان میں سبرس سے پہلے بھی بعض رسائل لکھے گئے جیسے خیر البیان اور کلمۃ الحقائق وغیرہ لیکن ان رسالوں کے موضوعات مذہبی ہیں ان میں عرفان و تصوف کی باتیں بیان کی گئی ہیں سبرس غیر مذہبی اور خالص ادبی نثر کا بھرپور نمونہ ہے یہ ملا وجہی کی تصنیف ہے سبرس کے بارے میں گفتگو کو آگے بڑھانے سے قبل آئیے ہم پہلے اس کے مصنف وجہی کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں وجہی دکنی زبان کا نہایت عظیم سخنور اور باکمال نثر نگار تھا اس کا پورا نام اسد اللہ اور وجہی تخلص تھا وہ بڑا عالم اور فاضل واقع ہوا تھا اس لیے لوگ اسے احتراماً وجہی کہتے تھے وجہی کے آبا و اجداد خراسان کے رہنے والے تھے لیکن وجہی کا وطن تلنگانہ تھا اپنی شاعری میں اس نے تلنگانے کی والہانہ تعریف کی ہے دکنی زبان کے بیشتر شعرا کی طرح وجہی کے حالات زندگی پر بھی پردہ پڑا ہوا ہے اس کے سنِ ولادت اور سنِ وفات کا بھی پتہ نہیں چلتا محققین کا قیاس ہے کہ وہ 968 ہجری مطابق 1560 عیسوی اور 973 ہجری مطابق 1565 عیسوی کے درمیان پیدا ہوا اس نے قطب شاہی خاندان کے چار بادشاہوں سلطان ابراہیم قطب شاہ سلطان محمد قلی قطب شاہ سلطان محمد قطب شاہ اور سلطان عبداللہ قطب شاہ کا زمانہ دیکھا ابراہیم قطب شاہ کے زمانے میں وہ پیدا ہوا محمد قلی قطب شاہ کے عہد میں اس کی شاعری عروج کو پہنچی محمد قلی قطب شاہ نے اسے اپنے دربار کا ملک الشعرا مقرر کیا محمد قطب شاہ کے زمانے میں وہ گوشہ گمنامی میں چلا گیا عبداللہ قطب شاہ کے عہد میں اسے دوبارہ شاہی دربار میں رسائی حاصل ہوئی عبداللہ قطب شاہ کے عہد ہی میں اس کا انتقال ہوا قیاس کیا جاتا ہے کہ وجہی نے 1076 ہجری مطابق 1665 عیسوی اور 1083 ہجری مطابق 1672 عیسوی کے درمیان وفات پائی سبرس کے ایک مخطوطے پر درج عبارتوں سے پتہ چلتا ہے کہ وجہی کی قبر حیدرآباد کے ایک صوفی بزرگ سید حسن برہنہ شاہ صاحب کی درگاہ کے احاطے میں ہے لیکن قبر کی نشاندہی نہیں ہو سکی وجہی صرف شاعر و ادیب ہی نہیں بلکہ بلند مرتبت عالم و مفکر بھی تھا اسے قرآن و حدیث اور عربی و فارسی میں بڑی مہارت حاصل تھی وہ تصوف پر بھی کامل عبور رکھتا تھا ایک روایت کے مطابق وجہی کو چشتیہ سلسلے میں شاہ علی متقی سے بیعت و ارادت حاصل تھی وجہی کی تصانیف میں مثنوی خطب مشتری فارسی دیوان غزلیات اور سبرس شامل ہیں سبرس کے علاوہ دکنی نثر کی ایک اور کتاب تاج الحقائق بھی وجہی سے منسوب ہے لیکن بعض محققوں نے اسے وجہی کی تصنیف ماننے سے انکار کیا ہے مشہور فرانسیسی مستشرق گارساں دتاسی نے اپنے خطبات میں وجہی کی ایک اور مثنوی ماہ سیما و پری رخ کا تذکرہ کیا ہے لیکن یہ مثنوی ناپید ہے ابھی ہم نے سبرس کے مصنف ملا وجہی کے حالات زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کی اب آئیے ہم اردو کی پہلی داستان سبرس کے ماخذ کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں سبرس دکنی نثر کی شاہکار تصنیف ہے وجہی نے یہ کتاب سلطان عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر سن 1045 ہجری مطابق 1635 عیسوی میں تصنیف کی سبرس ایک عشقیہ داستان ہے اس کا قصہ وجہی کا تبازات نہیں ہے اصل قصہ
संस्कृत जबान में 1065 ईस्वी में प्रबोध चंद्रोदय नाम के ड्रामे की शक्ल में लिखा गया। इस ड्रामे का मुसन्निफ पंडित कृष्ण मिश्र था, जो मगध यानी बिहार का बाशिंदा था। कृष्ण मिश्र के इस ड्रामे को बड़ी मकबूलियत हासिल हुई और दुनिया की मुख्तलिफ ज़बानों में इसके तर्जमे हुए। सन 1436 ईस्वी में मोहम्मद याहिया इब्न सैबक फत्ताही नैशापुरी ने इस हिस्से से मुतासिर होकर दस्तूरुल उशाख के नाम से फ़ारसी ज़बान में 5000 अशार पर मुश्तमिल एक तवील मसनवी लिखी। फिर उसने खिस्से हुस्न दिल के नाम से इस मसनवी का फ़ारसी में नसरी खुलासा भी लिखा। वजही ने सबरस का खिस्सा मसनवी दस्तूरुल उशाख के इसी नसरी खुलासे खिस्से हुस्न दिल से लिया है। सबरस के माकस की निशानदही के बाद अब हम मुख्तसरन सबरस में बयान की गई दास्तान का खुलासा पेश करते हैं। एक मुल्क है जिसका नाम है सिस्तान। वहाँ एक बादशाह की हुकूमत है जिसका नाम है अक्ल। अक्ल बादशाह को एक बेटा है जिसका नाम है दिल। अक्ल ने दिल को मुल्क के तन की बादशाहत बख्शी है, सो दिल तन का हाकिम है। मशरिक़ के मुल्क का एक शहंशाह है जिसका नाम इश्क है। इश्क की एक बेटी है जिसका नाम हुस्न है। एक दिन दिल के दरबार में एक मुसाहिब ने एक ताज़ा आब हयात की इत्तला दी और कहा कि जो कोई इस आब हयात को पिएगा उसे हयात जाविदानी यानी हमेशा की ज़िंदगी हासिल होगी। दिल इस आब हयात के इश्तियाक में बेताब व बेखरार हो जाता है। दिल का जासूस नज़र उसकी तलाश में निकल खड़ा होता है। चलते चलते वो शहर आफियत में पहुँचता है। वहाँ के बादशाह का नाम नामूस था। उसने कहा कि आब हयात की कोई हकीकत नहीं, ये फसाना है। असल आब हयात इंसान की हया है। नज़र वहाँ से आगे बढ़ा तो रास्ते में एक ऊंचा पहाड़ मिला। वो जहद का पहाड़ था। उस पर जहद नामी एक बूढ़ा जाहिद रहता था। उसने कहा, आब हयात तो जन्नत में है। हाँ, दुनिया में आशिक के आंसुओं में इसकी निशानी है। वहाँ से मायूस होकर नज़र आगे बढ़ा तो आसमान से बातें करते हुए एक ऊंचे किले के पास पहुँचा। यहाँ का बादशाह हिम्मत था। उसने आब हयात का पता बताया और कहा कि कोहे खाफ के उस तरफ एक शहर है जिसका नाम दीदार है। यह शहज़ादी हुस्न का शहर है। इसमें एक बाग है जिसका नाम रुखसार है। इस बाग में एक चश्मे दहन है। इस चश्मे में वो आब हयात है जिसकी तुझे तलाश है। उसने बताया कि शहर दीदार का मुहाफिज रकीब नामी एक देव है जो बड़ा जालिम है और किसी गैर आदमी को उस शहर में दाखिल होने नहीं देता। हिम्मत की मदद से नज़र जासूस हज़ारों मुसीबतें उठाते हुए शहज़ादी हुस्न के शहर दीदार तक पहुँचता है। शहज़ादी हुस्न के पास एक बहुत ही कीमती हीरा है जिस पर एक हसीन और जमील शहज़ादे की तस्वीर उतरी हुई थी। नज़र उसे बताता है कि यह शहज़ादे दिल की तस्वीर है। हुस्न तस्वीर देखकर दिल पर फरेफ्ता हो जाती है और उससे मिलने की ख्वाहिश करती है। वो नज़र के साथ अपने ग़ुलाम ख़याल को रवाना करती है ताकि दोनों मिलकर शहज़ादे को बुला लाएं। ख़याल माहिर मुसव्विर है। वो दिल के सामने हुस्न की तस्वीर खींचता है। दिल उस पर आशिक हो जाता है। दिल उससे मिलने के लिए रवाना हुआ तो बेटे की मोहब्बत में अक्ल बादशाह भी अपने लश्कर के साथ उसके हमराह हो गया। अक्ल और इश्क के लश्कर में जंग हुई जिसमें अक्ल और दिल को शिकस्त उठानी पड़ती है। दिल ज़ख्मी होकर बेहोश हो गया। अक्ल मैदान छोड़कर फरार हो गया। दिल को हुस्न के सामने पेश किया गया। हुस्न दुनिया को दिखाने के लिए दिल को चाहे जख्म में क़ैद करती है लेकिन छुप छुप कर उससे विसाल के छज्जे पर मिलती है। रकीब की बेटी गैर जो हुस्न की सहेली है उसके साथ दगा करती है। उसके मकर की वजह से हुस्न दिल से खफा हो जाती है। रकीब दिल को हिजरा के किले में क़ैद करता है। कुछ अरसा बाद गैर को अपने किए पर पेशमानी होती है और वो एतराफ़ जुर्म करती है। हुस्न अपनी जफा पर दिल से शर्मिंदगी का इजहार करती है। इधर अक्ल के मुशीर हिम्मत की कोशिश से अक्ल और
عشق میں صلح ہو جاتی ہے، عقل عشق کا وزیر بنتا ہے، دل اور حسن کی شادی ہو جاتی ہے۔ ایک دن باغ رخسار میں دل اور حسن کو خواجہ خضر ملتے ہیں اور آب حیات کا راز بتاتے ہیں کہ آب حیات سخن ہے جو دہن کے چشمے میں ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، اب تک ہم نے سبرس کی داستان کا خلاصہ سنا، اب ہم سبرس کی ادبی اور فنی خصوصیات پر روشنی ڈالتے ہیں۔ سبرس کا پلاٹ سیدھا سادہ اور اکھیرا ہے، اس کے قصے کے ڈانڈے فارسی قصہ حسن و دل کے توسط سے سنسکرت ڈرامے پربودھ چندرودے تک پہنچتے ہیں، لیکن حیرت ہے کہ عام ہندوستانی قصوں کے برعکس اس میں قصہ در قصہ کی تکنیک نہیں برتی گئی ہے۔ سبرس صنف کے اعتبار سے داستان ہے، اس کا قصہ خیالی ہے اور کردار مثالی ہیں، ایک آد کے استثناء کے سوا سارے کردار فلیٹ ہیں، کسی میں ارتقا نہیں ہوتا۔ البتہ رقیب کی بیٹی غیر کا کردار زندگی سے قریب ہے، پہلے وہ ہرس و ہوس میں مبتلا رہتی ہے، بعد میں اپنے کیے پر نادم ہو کر اچھی بن جاتی ہے۔ سبرس میں مافوق الفطرت عناصر کی کارفرمائی بھی نظر آتی ہے، جیسے حسن کی وہ انگوٹھی جسے منہ میں رکھنے سے آدمی نظروں سے غائب ہو جاتا ہے، اسی طرح حسن کی سہیلی لٹ کے دیے ہوئے بال جنہیں جلانے پر لٹ فوراً مدد کو حاضر ہوتی ہے، غمزہ کی دعائے سیفی جس کے ذریعے وہ اپنے لشکر کو ہرنوں میں بدل دیتا ہے وغیرہ۔ اسلوب بیان کے اعتبار سے سبرس تمثیل ہے۔ سبرس میں وجھی شہر عافیت کے حاکم ناموس سے کہلواتا ہے، اس تازے آب حیات کا قصہ ایک تاویل دھرتا ہے، ایک تمثیل دھرتا ہے۔ تمثیل یا الیگری بیان کی ایک تکنیک ہے۔ عزیز احمد لکھتے ہیں، بیانیہ ادب کی ایک وہ قسم ہوتی ہے جس میں حکایات یا بیان بوقت واحد دو سطحوں پر حرکت کرتا ہے۔ بیان کے ایک حقیقی معنی ہوتے ہیں، ایک مجازی۔ حقیقی معنی کے مختلف پہلوؤں کو مجازی اجسام دیے جاتے ہیں اور ان اجسام کے تعلق، حرکت یا تصادم سے حقیقی معنی پیدا ہوتے ہیں۔ اس قسم کے بیانیہ ادب کو مثالیہ کہتے ہیں۔ عزیز احمد نے تمثیل کو مثالیہ کہا ہے۔ تمثیل میں غیر مرئی اور غیر مادی چیزوں کو مادی جسم دے کر مرئی بنایا جاتا ہے، چنانچہ سبرس میں عقل، عشق، حسن، ہمت، نظر، ناموس اور غمزہ وغیرہ کردار مجرد خیالات اور اوصاف ہیں، انہیں انسانی روپ میں متشکل کیا گیا ہے۔ اس طرح سبرس طرز بیان کے اعتبار سے تمثیل ہے۔ سبرس کے سارے کردار اسم بامسمہ ہیں، ہر کردار اپنے وصف کی بھرپور نمائندگی کرتا ہے۔ عقل احتیاط پسند ہے، دل جذباتی ہے، ہمت صاحب ہمت ہے، نظر تیز گام اور صاحب خبر ہے، اور حسن بے مثال حسن کی مالک ہے۔ وجہی نے کردار نگاری پر توجہ نہیں دی۔ داستان کے ہیرو دل سے زیادہ فعال اس کا جاسوس نظر، اور عقل بادشاہ سے زیادہ معاملہ فہم اس کا سردار ہمت ہے۔ شہزادی حسن کا کردار سب سے توانا اور نسوانی فطرت کے قریب ہے۔ داستان میں جہاں تہاں منظر نگاری اور تہذیبی مرقع کشی کی بھی جھلکیاں ملتی ہیں، لیکن یہ بھی جیسی ہونی چاہیے ویسی نہیں ہے۔ وجہی نے سبرس آج سے کوئی 450 سال قبل اپنے زمانے کی فصیح دکنی زبان میں لکھی، لیکن آج یہ زبان ہمیں انتہائی دقیق اور نامانوس معلوم ہوتی ہے۔ مولوی عبدالحق لکھتے ہیں، سبرس کی زبان 325 برس پہلے کی ہے، اور وہ بھی دکن کی۔ بہت سے لفظ اور محاورات ایسے ہیں جو اب بالکل متروک ہیں اور خود اہل دکن بھی نہیں سمجھتے۔ کتاب کے مطالعے سے یہ بھی معلوم ہوگا کہ عربی فارسی الفاظ کے ساتھ ہندی الفاظ بھی کس کثرت سے استعمال کیے گئے ہیں۔ ایک کام کی بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ بعض محاورات اس وقت بھی بے عین ہی اسی طرح استعمال ہوتے تھے جیسے آج کل۔ مثلاً شان نہ گمان، چیز کرنا، خالہ کا گھر، کہاں گنگا تیلی کہاں راجہ بھوج، شرم حضوری، دیکھا دیکھی،
دودھ کا جلیا، چھاچ پھونک پیتا وغیرہ۔ اس سے الفاظ و محاورات کی تاریخ میں بہت مدد ملتی ہے۔ الفاظ و محاورات کے علاوہ اس کتاب سے قدیم اردو یا دکنی کی صرف و نحو اور بعض الفاظ کے تغیر و تبدل کا پتہ بھی لگتا ہے۔ سبرس کا ترہ امتیاز اس کی نثر ہے۔ جب ہم اس کی نثر کا مقابلہ برہان الدین جانم کے نثری رسالے کلمۃ الحقائق سے کرتے ہیں تو وجہی کے کمال کا صحیح اندازہ ہوتا ہے۔ جانم کی نثر ترسیلی ہے لیکن کمزور ہے، جملے اکھڑے اکھڑے معلوم ہوتے ہیں، زبان میں اتنی وسعت نہیں کہ بے تکلفی سے مطالب ادا کر سکے، اس لیے درمیان میں فارسی عبارت کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ اس کے برعکس سبرس کی زبان تخلیقی ہے، یہ نہایت توانا اور ترسیلی پیکروں سے مالا مال ہے۔ اس کے جملے چہکتے ہوئے اور چونچال ہیں۔ کلمۃ الحقائق کے زیادہ سے زیادہ 50 سال بعد وجہی نے سبرس لکھی ہوگی، لیکن اس نے لڑکھڑاتی اور لکنت زدہ دکنی نثر کو بیک جنبش قلم، فصاحت اور تلاخت کے بام عروج پر پہنچا دیا۔ سبرس میں وجہی نے مسجع و مقفع نثر استعمال کی ہے، وہ ایک ساتھ 4-4، 5-5 جملے ہم خافیہ، نہایت روانی اور بے تکلفی سے لکھتا چلا جاتا ہے، اور لطف یہ ہے کہ کہیں ٹھونس ٹھانس اور بوجھل پن کا احساس نہیں ہوتا۔ اس کو خود احساس تھا کہ وہ نثر نگاری میں ایک اجتہاد کر رہا ہے، چنانچہ وہ لکھتا ہے، جتے چوساراں، جتے فہمداراں، جتے گنکاراں ہوئے ہیں، آج لگن کوئی اس جہان میں، ہندوستان میں، ہندی زبان سوں، اس لطافت، اس چھندا سوں، نظم ہور نثر ملا کر گلا کر یوں نہیں بولیا، اس بات کو، اس نبات کو یوں کوئی آب حیات میں نہیں گھولیا۔ وجہی کے سامنے دکنی میں مقفع و مسجع نثر کا کوئی نمونہ نہیں تھا۔ اس نے رنگین بیانی اور عبارت آرائی کا نیا راستہ نکالا۔ وہ کہتا ہے، فرہاد ہو کر دونوں جہاں تے آزاد ہو کر، دانش کے تیشے سوں پہاڑا الٹایا تو یوں نوی باٹ پیدا ہوئی۔ آگے وہ کہتا ہے، اتا نوی باٹ پاڑیا، چھپیا سو گنج کاڑیا، کچھ نہیں تھا سو بولیا، باٹ دکھلایا۔ سبرس کے اسلوب کی خوبی بیان کرتے ہوئے پروفیسر گیان چند جین لکھتے ہیں، سبرس کا اسلوب فسانہ عجائب کی طرح رنگین، مرصع، مسجع ہے، لیکن فسانہ عجائب کے برخلاف دقیق، بوجھل اور عربی و فارسی سے زیر بار نہیں۔ یہاں قافیہ ہے، تشبیہ ہے، استعارہ ہے، لیکن معنی بندی نہیں، تخیل میں پیچاک نہیں۔ وجہی کے یہاں مسجع فخروں کا تواتر سرور سے کہیں زیادہ ہے۔ وہ محض دو مسجع فخروں پر بس نہیں کرتا، کم از کم 5-7 قافیے ضرور لاتے ہیں۔ نثر میں 10-10 قافیوں کی مثال سبرس کے علاوہ اردو کی کسی اور کتاب میں نہ ملے گی۔ اسی طرح امجد کندیانی لکھتے ہیں، سبرس کی سب سے نمایاں خصوصیت اس کا حسین و جمیل اور زندہ و شگفتہ اسلوب بیان ہے۔ زبان کے ان ایام طفولیت میں جب معافی ضمیر کا مکمل اظہار کر دینا بھی ایک معنی رکھتا تھا، اس وقت تحریر میں یوں دلکشی اور دل فریبی پیدا کرنا واقعی ایک بڑا کارنامہ ہے۔ سبرس پڑھتے وقت سب سے پہلے جس بات کا ہمیں احساس ہوتا ہے وہ یہ ہے، وجہی کا اسلوب عجیب و غریب قسم کی تر و تازگی کا حامل ہے۔ جملوں میں ربط و تسلسل اور روانی وجہی کے اسلوب کی خاص خصوصیت ہے۔ نثر میں ادبی دلکشی اور کیف و جاذبیت پیدا کرنے کے لیے وجہی نے مختلف حربے استعمال کیے ہیں۔ کہیں وہ تجنیس، ایہام اور رعایت لفظی سے کام لیتا ہے، تو کبھی مجاز مرسل اور کنائے کی صنعتوں کو بروئے کار لاتا ہے۔ اس کے علاوہ بات میں زور اور تاثیر پیدا کرنے کے لیے وہ حسب موقع قرآنی آیات، احادیث، عربی و فارسی مخولوں اور اشعار کا بھی استعمال کرتا ہے۔ وہ ہندوستانی لسانی ورثے سے بھی بے اعتنائی نہیں برتتا۔ سبرس میں اس نے مرہٹی اور برج بھاشا کی کہاوتوں، ضرب الامثال اور دوہوں سے بھی استفادہ کیا ہے۔ سبرس میں انشائیے کے ابتدائی خدوخال نظر آتے ہیں۔
وجہی ایک زبان آور نثر نگار اور ماہر انشا پرداز تھا۔ سبرس میں قصے کے دوران اس نے بات کا سرا نکال کر مختلف مقامات پر مختلف موضوعات پر اظہار خیال کیا ہے۔ اس کے یہ بیانات یا تقریریں اچھے خاصے انشائیے کی شکل اختیار کر لیتی ہیں۔ ڈاکٹر سہیل بخاری اپنی کتاب سبرس پر ایک نظر میں سبرس کی اس خصوصیت کو اجاگر کرتے ہوئے رقم طراز ہیں۔ وجہی کو تقریر کرنے کا بہت شوق ہے، جہاں ذرا سا بھی موقع مل جاتا ہے واز و پند، تعریف و تنقیص، تشریح و توضیح میں صفحے کے صفحے سیاہ کر ڈالتا ہے۔ وہ عموماً دو مقامات پر کلام کو طول دیتا ہے، ایک تصوف کے اسرار و رموز کی تشریح میں، دوسرے فرائض و مراتب بادشاہی کے ذکر میں۔ باقی مقامات پر اس کی تقریریں نسبتاً مختصر ہوتی ہیں۔ وجہی کے ان طویل بیانات کو سبھی نقادوں نے فنی اعتبار سے داستان کا نقص قرار دیا ہے، کیونکہ ان سے قصے کا تسلسل متاثر ہوتا ہے، لیکن راقم الحروف کا خیال ہے کہ یہ وجہی کا عیب نہیں ہنر ہے۔ داستان گوئی کی روایت میں ایک اصطلاح ملتی ہے، داستان روکنا۔ داستان گو حسب منشا کسی مقام پر قصے کو روک دیتا ہے اور ضمنی باتوں اور جزئیات کی تفصیل بیان کرنے لگتا ہے۔ داستان کو اس طرح روکنا کہ لوگوں کا تجسس برقرار رہے اور قصہ بھی آگے نہ بڑھے، داستان گو کا کمال سمجھا جاتا تھا۔ وجہی نے بھی داستان کو روکنے کی تکنیک استعمال کی ہے، تاکہ قصے کے انجام کو جاننے کے لیے قاری کے شوق کو مہمیز ہوتی رہے۔ اس مقصد کے لیے اس نے قصے کے درمیان میں مختلف موضوعات، مثلا شراب، عشق، عورت، آنسو، معرفت وغیرہ موضوعات پر طولانی اظہار خیال کیا ہے۔ سبرس کی تمہید میں وہ کہتا ہے، دانش کے میدان میں گفتاراں برسایا، قدرت کے اسراراں برسایا۔ ایک اور جگہ وہ کہتا ہے، اگر کسی میں سخن شناسی اور اسرار دانی ہے تو یہ کتاب گنج العرش بحر المعانی ہے۔ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے سو اس کتاب میں ہے، جو کچھ دنیا اور دین میں ہے سو اس کتاب میں ہے۔ کتاب کی تمہید میں دانش اور اسرار کی باتیں، آسمان اور زمین کی باتیں، ونیز دنیا اور دین کی باتیں بیان کرنے کی خبر دے کر وجہی ایک طرح سے قارئین کو مطلع کر رہا ہے کہ وہ صرف قصہ نہیں سنائے گا بلکہ ان تمام موضوعات پر بھی اظہار خیال کرے گا۔ سبرس کے انشائیہ نما بیانات حکیمانہ دانش و بصیرت پر مبنی ہیں، جن میں تصوف و معرفت کے اسرار بھی ہیں اور اخلاق و نصائح بھی۔ سبرس کے ان انشائیہ نما نثر پاروں کی روشنی میں بعض نقادوں نے خیال ظاہر کیا ہے کہ وجہی اردو انشائیے کا بابا آدم ہے اور سبرس کے انشائیے اردو انشائیے کا اولین نقش ہیں۔ اردو ادب کی تاریخ میں سبرس کی اہمیت دو وجوہات کی بنا پر ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ سبرس ایک خالص اور بے میل تمثیل ہے اور اس حیثیت سے آج بھی ایک منفرد مقام رکھتی ہے۔ دوسری یہ کہ سبرس اردو نثر کی پہلی داستان اور اردو نثر کا پہلا ادبی کارنامہ ہے۔ سبرس سے قبل جو ادبی رسائل لکھے گئے وہ مذہبی موضوعات پر تھے۔ سبرس کا موضوع غیر مذہبی ہے۔ صرف یہی نہیں کہ اس کا موضوع غیر مذہبی ہے، بلکہ یہ بات بھی اہم ہے کہ اس میں اسلوب بیان اور طرز ادا کو بھی خاص اہمیت دی گئی ہے۔ وجہی نے نثر اور نظم کو گھلا ملا کر ایک نیا اسلوب ایجاد کیا، جس میں ادبی اسلوب کا حسن اور دلکشی پائی جاتی ہے۔ سبرس کی نثر مخفا اور مسجع بھی ہے اور رنگین بھی۔ اس کے جملوں میں ایک خاص آہنگ محسوس ہوتا ہے۔ وجہی کا یہ کارنامہ ہے کہ اس نے اردو نثر کو فارسی نثر کی سطح پر لانے کی شعوری کوشش کی، جس کی بدولت اردو نثر ایک نئے ادبی اسلوب سے آشنا ہوئی، جس کی تخلید بعد کے دور میں آنے والے نثر نگاروں نے بھی کی۔ عزیز طلباء و طالبات، آج کے سبق میں ہم نے اردو کی پہلی داستان سبرس کے بارے میں گفتگو کی۔ اس سبق میں ہم نے سبرس کے مصنف ملا وجہی کے حالات زندگی کے بارے میں واقفیت حاصل کی، سبرس کے ماخذ پر روشنی ڈالی گئی، سبرس کی فنی اور ادبی خصوصیات کا مطالعہ کیا گیا
اور سبرس کی اہمیت پر بھی روشنی ڈالی گئی۔ اس سلسلے میں مزید معلومات کے لیے ان کتابوں کا مطالعہ مفید ثابت ہوگا۔ سبرس کی تنقیدی تدوین، ڈاکٹر حمیلہ جلیلی۔ سبرس کا تنقیدی جائزہ منظر اعظمی۔ اردو کی نثری داستانیں، پروفیسر گیان چند۔ تاریخ ادب اردو، جلد اول، ڈاکٹر جمیل جالبی۔ تاریخ ادب اردو سن 1700 عیسوی تک، گیان چند جین، پروفیسر سیدہ جعفر۔ مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ اس پتے پر ربط پیدا کر سکتے ہیں۔ نظامت فاصلاتی تعلیم، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، گچی بولی، حیدرآباد، 500032۔ عزیز طلباء، آج کے سبق میں بس اتنا ہی۔ آئندہ پھر کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔